السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وعن مالك بن الحويرث رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. محترم بھائیو، اللہ کی توفیق سے صف اور کیفیت صف اور صف کے جوڑنے اور اس کے سنوارنے کی فضیلت کے بیان کے بعد آج کے اس درس سے میں پھر اسی سلسلے سے ایک اور درس کا آغاز کروں گا، اور وہ ہے کیفیت صلاۃ، صفۃ صلاۃ النبی، نماز نبوی، نبی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کی نماز کا صحیح طریقہ کتاب اور سنت کی روشنی میں کیا ہے. اس سے پہلے میں مختصر سا مقدمہ اسی آیت کی روشنی میں، جو سورہ زاریات کی عظیم آیت ہے، اللہ فرماتے ہیں: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے انسانوں اور جناتوں کو نہیں پیدا کیا مگر صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے. عبادتیں بہت انداز کی ہیں اور بہت سارے اقسام کی ہیں، یعنی عبادتوں کی بہت ساری قسمیں ہیں، اور ان عبادت کے اقسام میں اور قسموں میں سے سب سے عظیم عبادت اور سب سے عظیم قسم نماز کی ہے. نماز حضرت عبداللہ ابن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی صحیح حدیث سے، نماز دین لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وصوم رمضان وحج البیت، یعنی اسلام کے پانچ بنیادی ارکان ہیں، اور ان بنیادی ارکانوں میں سے ایک عظیم رکن نماز ہے، اقامت صلاۃ ہے، نماز کو قائم کرنا. اور یہ نماز کے قیام کا حکم عملی طور پر شہادتین کے بعد سب سے پہلا حکم ہے، سب سے پہلا حکم ہے. اس کی خصوصیت اور عظیم خصوصیت یہ ہے، جو صرف اسے حاصل ہے اور کسی اور رکن کو حاصل نہیں، کہ سارے احکام اس دنیا میں واسطے کے ساتھ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم تک پہنچے. لیکن جب نماز کی فرضیت یا دن اور رات یا چوبیس گھنٹے میں نمازوں کی فرضیت کے تعلق سے مسئلہ یا حکم کا معاملہ آیا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کو معراج کرایا، اپنے پاس بلایا، اور پھر تحفے کے طور پر دن اور رات میں پانچ وقتوں کی نمازیں عطا فرمائیں. یہ در حقیقت کتاب کے اندر پچاس تھیں، لیکن عمل کے اندر اللہ تعالیٰ نے انہیں پانچ رکھا، اور جو انسان اخلاص اور سچائی کے ساتھ ان پانچ نمازوں کی دن اور رات میں ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور فجر کی پابندی کرے گا، اسے پچاس نمازوں کا ثواب ملے گا.
اور اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے اسی بات کو ایک صحیح حدیث میں معاذ ابن جبل کو وصیت کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ تم اس کے بعد انہیں خبر دو کہ دن اور رات میں ان کے اوپر 5 نمازیں فرض ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کے ماننے والوں، یہ بات انتہائی معروف ہے اور ہم سب جانتے ہیں کہ نماز کی انتہائی اہمیت ہے۔ جیسے کہ نماز دین اسلام کا ایک عظیم رکن ہے اور دین کا کھمبا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں کا تارا اور نور ہے، اسی طریقے سے نماز کی اہمیت یہ ہے کہ جو کوئی انسان اس کی پابندی کرے تو دن قیامت کے وہ نور پائے گا اور اس کے لیے کامیابی کے سلسلے میں دلیل ہوگی اور حجت اور برہان ہوگی، اور اگر کوئی انسان اس کی محافظت نہ کرے تو اس کا حشر قارون، حامان، ابی بن خلف اور دوسرے فرعون اور دوسرے بدترین انسانوں کے ساتھ اس کا حشر ہوگا۔ جو انسان اسلام کی ہدایت کے بعد نماز کی پابندی نہ کرے، زکاة کی ادائیگی نہ کرے، اسلام نے اسے ہم سے الگ کر دیا ہے، نہ وہ ہمارا بھائی بننے کے لائق ہے اور نہ اسے اہل ایمان میں اسلام نے شمار کیا ہے۔ اور یہ دونوں باتیں قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کے اندر ذکر کی ہیں۔ اس تذکرے کے بعد ایک حدیث میں نے ابھی پڑھی تھی، سلو کما رأیتمونی اسلی، یعنی اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عظیم ساتھی مالک ابن حویرث رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز ایسے ہی پڑھو جیسے کہ مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو، گویا کہ ہم پابند ہیں، دین اسلام کی نگاہ میں پابند ہیں، کتاب اور سنت کی روشنی میں، کہ ہماری نمازیں ہوں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے مطابق، اور اگر ہماری نمازیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے مطابق ہوں گی تو مقبول ہیں، اور اگر اسوے کے مطابق نہیں تو نا مقبول ہیں۔ ایسے ہی جیسے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے ایک بندے کو مسجد نبوی میں نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وہ بندہ آیا اور اس نے سلام کیا، آپ نے اس کے سلام کا جواب دیا تو آپ نے اس کی نماز کا انکار کر دیا اور کہا، ارجع فصلی فإنک لم تصلی، لوٹ جا نماز پڑھ کیونکہ تو نے نماز نہیں پڑھی۔ بار بار آیا، بار بار لوٹایا گیا۔ یہ حدیث ہمیں اس بات کا پتہ دیتی ہے کہ اگر ہماری نماز نبی کے اسوے کے مطابق ہے تو اللہ کی جناب میں مقبول ہے، اور اگر نبی کے اسوے کے مطابق نہیں، خلاف ہے، تو اللہ کی جناب میں مقبول نہیں۔ اسی اہمیت کے پیش نظر انشاءاللہ العزیز میں اب آپ کے سامنے صفت صلاۃ نبی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم کا تذکرہ کروں گا، تھوڑی سی بات آج اور پھر انشاءاللہ العزیز آنے والے درسوں میں۔ تو حدیث ہے مالک ابن حویرث رضی اللہ تعالی عنہ کی، فرماتے ہیں سلو کما رأیتمونی اسلی، اور قبل اس کے کہ میں تذکرہ کروں، تفصیل میں داخل ہوں، ایک جملہ کہوں مردوں اور عورتوں کے تعلق سے، کیونکہ اس حدیث کے اندر یہ مفہوم پنہاں ہے۔ جو حدیث میں نے ابھی پڑھی ہے، سلو کما رأیتمونی اسلی، یعنی مردوں اور عورتوں کی نمازوں میں اور اس کی کیفیت میں، اس کی ادائیگی میں،
کوئی فرق نہیں ہے، جیسے مردوں کی نماز اسی کیفیت کے ساتھ عورتوں کی بھی نماز ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے نماز پڑھتے تھے بعین ہی اسی طریقے سے ام المؤمنین عائشہ، خدیجہ اور آپ کی دوسری اور ساتھیاں ازواج مطہرات حفصہ اور ام سلمہ اور زینب بنت جہش، ام حبیبہ اور دوسری صفیہ بنت حوی بن اختب، ساری کے ساری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے انداز ہی پر پڑھتی تھیں. اس کے علاوہ بھی حدیثیں ہیں جو اس بات کا پتہ دیتی ہیں کہ مرد اور عورت کی نماز میں کوئی فرق نہیں. انشاءاللہ وقت آنے پر بعد بعض شکوں کے ساتھ انشاءاللہ اس کا اشارہ میں کرتا چلوں گا. سب سے پہلی چیز، ایک انسان نماز پڑھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے پہلی چیز یہ ہے کہ نماز بغیر وضو کے نہیں ہے، نماز بغیر وضو کے نہیں، جائز نہیں، کیونکہ وضو نماز کی صحت کے لیے شرط ہے. وَإِذَا فَاتَ الشَّرْطُ فَاتَ الْمَشْرُوطُ، اگر شرط غائب ہو جائے تو مشروط بھی غائب ہو جاتا ہے. لہذا وضو کے بغیر نماز نہیں. تو سب سے پہلے نماز کا ارادہ کرنے والے کے لیے اذا قمتم الى الصلاة، جیسے کہ قرآن میں ہے، جب تم نماز کا ارادہ کرو تو نماز کے ارادے کے بعد سب سے پہلے اسباغ وضو کرو، جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے وضو کیا ہے. اور اس تعلق سے بات گزر چکی ہے، وضو کا باب انشاءاللہ الحمدللہ گزر چکا ہے. بس اتنا اشارہ کہ اسباغ وضو، اسباغ وضو کہتے ہیں کہ سارے اعضائے وضو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز پر دھوئے جائیں اور انہیں مکمل دھویا جائے، احتیاط کے ساتھ دھویا جائے، اور پھر اس کے بعد دعا پڑھی جائے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ. جو انسان اس باغ وضو کے بعد اس دعا کی پابندی کرے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم اس انسان کی عظمت اور فضیلت کے تعلق سے بیان فرماتے ہیں کہ اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یدخل من ایہا شاء، جس دروازے سے چاہے جنت میں چلا جائے. اس کے ساتھ ساتھ امام ترمذی رحمت اللہ علیہ نے ایک اور دعا کا ذکر کیا ہے، اور وہ بھی حدیث صحیح حدیث میں ہے کہ رب اجعلنی، اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، اس دعا کے ساتھ اس دعا کو بھی ملا لیا جائے. اس باغ وضو کے بعد بندہ نماز کے لیے کھڑا ہو اور قبلہ رخ کھڑا ہو، قبلہ کے سمت میں مکمل طور پر کھڑا ہو. اور قبلہ رخ کھڑا ہونا یہ بھی نماز کے شرائط میں سے، فرض نماز کے شرائط میں سے ایک عظیم شرط ہے. اگر کوئی انسان فرض نماز پڑھے اور جان بوجھ کر کے قبلے کے مخالف پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہوگی، اور قبلہ کعبہ کو کہتے ہیں، اور اس کا فلسفہ یہ ہے کہ جوں جوں بندہ کعبہ شریف کے قریب ہوتا جاتا ہے قبلہ سمٹتا چلا جاتا ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ اس کے اوپر واجب ہو جاتا ہے کہ قبلے کو اپنے سامنے کرے، مکمل طور پر کعبہ کو اپنے سامنے رکھ کر کے نماز پڑھے. اور جوں جوں وہ دور ہوتا جاتا ہے قبلہ جہت میں، سمت میں تبدیل ہوتا چلا جاتا ہے، ایسے سمجھیں کہ ہندوستان، پاکستان اور بنگلہ دیش اور افغانستان کا قبلہ کیا ہے، پچھم ہے. قبلہ کیا ہے؟ پچھم ہے، پورا پچھم سمت اس کا قبلہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم نے فرمایا، حدیث ہے قصة المسیء صلاتہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، یعنی
نماز کو غلط انداز سے ادا کرنے والے شخص سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا جب اس نے کہا اے اللہ کے نبی، میں نے ابھی اشارہ کیا تھا مقدمے میں، اے اللہ کے نبی، جو نماز آپ نے ابھی مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے اس سے اچھی نماز پڑھنے کا مجھے طریقہ نہیں معلوم، اے اللہ کے نبی مجھے وہ طریقہ سکھا دیجئے جو طریقہ کہ آپ کو پسندیدہ ہے، آپ کا طریقہ ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سکھاتے ہوئے فرمایا تھا اذا قمت الى الصلاه فاسبغ الوضوء ثم استقبل القبلہ، جب تو نماز کے لیے کھڑا ہو تو کامل اور مکمل وضو کرے اور قبلہ رخ، قبلہ رخ کھڑا ہو، قبلہ رخ کھڑا ہو۔ دوسری چیز النیہ، تیسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز نیت ہے، یعنی کسی بھی عبادت کے لیے، جس عبادت کو بندہ اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے حصول کے لیے کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے اس عبادت کی صحت اور مقبولیت کے لیے شرط ہے نیت کرنا، نیت کرنا، یعنی دل کے اندر اس عبادت کا ارادہ کرے، اس عبادت کا ارادہ کرے۔ اور نیت عربی لفظ ہے اور اس کے معنی ہوتے ہیں ارادہ کرنے کے، اور ارادہ دل میں کیا جاتا ہے، ارادہ دل میں کیا جاتا ہے، اس لیے وہ اس نماز کے تعلق سے یا اس عبادت کے تعلق سے دل کے اندر ارادہ کرے اللہ تعالیٰ کے لیے کرنے کے سلسلے میں، یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے نیت کو درست کرے، اللہ تعالیٰ کے لیے نیت بنائے اس عبادت کے سلسلے میں کہ میں اس عبادت کو اللہ کے لیے بجا لانا چاہتا ہوں، اللہ کے لیے بجا لانا چاہتا ہوں۔ اسی لیے نماز سے پہلے نیت کا پڑھنا عقل، نقل اور لغت دونوں کے خلاف ہے، یعنی جو نیتیں گھڑی ہوئی لوگ بیان کرتے ہیں کہ میں نماز پڑھتا ہوں پیچھے اس امام کے، منہ میرا قبلہ کی طرف، اور یہ اور یہ اور یہ بہت ساری باتیں، اس نیت کا پڑھنا عقل، نقل اور لغت تینوں کے خلاف ہے، کیونکہ نیت کا زبان اور لفظ سے کوئی تعلق نہیں، نیت کا زبان اور لفظ سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ نیت عربی زبان کا لفظ ہے اور عربی میں اس کا معنی ارادہ کے ہوتے ہیں، یعنی بندے کو چاہیے کہ جو عبادت وہ کرنا چاہتا ہے اس عبادت کا دل میں ارادہ کرے، دل میں ارادہ کرے، قصد کرے۔ اسی لیے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ الفاظ سے نیت کرنا علماء مسلمین میں سے کسی کے نزدیک بھی مشروع نہیں ہے، علماء مسلمین میں سے جو علماء امت ائمہ اعظام رہے ہیں ان میں سے کسی کے نزدیک زبان کے ذریعے سے نیت کرنا اور نیت پڑھنا مشروع نہیں ہے، اور بہت سارے علماء اور ائمہ نے زبان سے نیت کرنے کو بدعت قرار دیا ہے اور بدعت میں شمار کیا ہے۔ تیسری چیز نماز کا ارادہ کرنے والے کے لیے تیسری چیز کیا ہے؟ قیام۔ تیسری چیز کیا ہے؟ جب وہ استقبال قبلہ کی طرف رخ کیا، اس نے قبلہ کی طرف کھڑا ہو گیا چہرہ کر کے، تو پھر یہ قیام جو ہے، یہ قیام کیا ہے؟ یہ فرض نمازوں کے لیے، یا فرض نمازوں کے لیے قیام نماز کے ارکان میں سے ایک عظیم رکن ہے، نماز کے ارکان میں سے، ارکان نماز میں سے قیام کیا ہے؟ عظیم رکن ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور اللہ کے لیے با ادب کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے لیے با ادب کھڑے ہو جاؤ۔
وعن عمران بن حسين عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی صحیح حدیث میں، جو بخاری کی حدیث ہے، اس میں اللہ کے نبی نے فرمایا صلی قائما، ان سے فرمایا، عمران ابن حسین سے فرمایا، بیمار تھے، ان سے کہا صلی قائما فإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع فعلی جنب، یعنی تو فرض نماز کھڑے ہو کر کے پڑھ، اگر کھڑے ہو کر کے پڑھ نہیں سکتا تو پھر بیٹھ کر کے پڑھ، اگر بیٹھ کر کے پڑھ نہیں سکتا تو پہلو کے بل پڑھ، یعنی لیٹ کر کے پڑھ، پہلو کے بل یا لیٹ کر کے پڑھ، اگر بیٹھ کر ادا کرنے کی بھی طاقت نہ ہو تو لیٹ کر نماز ادا کرنے کا حکم نبی اکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس حدیث میں دیا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ استطاعت کے باوجود فرض نماز بیٹھ کر ادا کرنا جائز نہیں ہے، استطاعت کے باوجود فرض نماز بیٹھ کر کے ادا کرنا جائز نہیں ہے، اور یہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہوا اللہ نے فرمایا وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور یہ قرآن کے بھی خلاف ہے، قرآن کی آیت کے بھی خلاف ہے۔ وعن انس رضی اللہ تعالی، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم خرج فرأى اناسا یصلون قعودا۔ انس بن مالک کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تو آپ نے کچھ لوگوں کو دیکھا کہ وہ بیٹھ کر کے نماز پڑھ رہے تھے، وہ بیٹھ کر کے نماز پڑھ رہے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلاۃ القاعد علی النفس نصفی علی النصفی من صلاۃ القائم، رواہ ابو داؤد وابن ماجہ وغیرہما۔ اس حدیث کو ابو داؤد اور ابن ماجہ نے اپنی اپنی کتابوں کے اندر، سنن ابی داؤد اور سنن ابن ماجہ میں ذکر کیا ہے، اور حدیث اپنی جگہ پر صحیح ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تو آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ بیٹھ کر کے نماز پڑھ رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹھ کر کے نماز پڑھنے کا اجر و ثواب کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے اجر و ثواب سے آدھا ہے، بیٹھ کر نماز پڑھنے کا اجر و ثواب کھڑے ہو کر نماز پڑھنے کے اجر و ثواب سے آدھا ہے۔ اور فرمایا دوسری حدیث میں وہ فی روایت عن عمران بن حسین، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں، جس روایت کے راوی حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی قائما فہو افضل، یعنی نفلی نماز جس نے کھڑے ہو کر کے پڑھا تو اس نے افضل کام کیا۔ یعنی کیا مطلب ہے؟ یعنی نفلی نماز بیٹھ کر کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن کھڑے ہو کر کے پڑھنا کیا ہے؟ افضل ہے۔ افضل کیوں ہے؟ فرمایا ومن صلی قائدا فلہ نصف اجر القائم، کیونکہ جو انسان، جس انسان نے بیٹھ کر کے نفلی نماز پڑھا تو اس کا اجر و ثواب کھڑے ہو کر نفلی نماز پڑھنے والے کے اجر و ثواب سے آدھا ہے، اجر و ثواب سے آدھا ہے۔ یعنی معاملہ انتہائی واضح ہے، معاملہ انتہائی واضح ہے، کوئی ایسی حدیث نہیں ہے جس حدیث کے اندر یہ ہو کہ نفلی نماز چاہے بیٹھ کر کے پڑھو، چاہے کھڑے ہو کر کے پڑھو، چاہے عذر ہو چاہے عذر نہ ہو، تمہارے اجر و ثواب میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے۔ ہاں اگر عذر ہے، اگر عذر ہے اور آپ عذر کی وجہ سے بیٹھ کر کے پڑھتے ہو تو پھر آپ کے اجر و ثواب میں ممکن ہے کمی نہ آئے، اس لیے کہ عادت آپ کی ہے کھڑے ہونے کی، آج آپ معذور ہو گئے ہو تو آپ نے معذوری کی وجہ سے بیٹھ کر کے پڑھا ہے، اور یہ علم کس کے پاس ہے؟ کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے۔
یعنی دنیا میں کوئی بھی چیز ہو، دن کی تاریکی میں یا رات کے اجالے میں، لوگوں کے درمیان یا تنہائی میں کیا جائے، کوئی بھی چیز، کوئی بھی امر، کوئی بھی معاملہ، کوئی بھی عمل اللہ سے مخفی اور پوشیدہ نہیں رہ سکتا، نہ کوئی چھپا سکتا ہے۔ لہذا ہمیں کوشش کرنا چاہیے میرے بھائیوں کہ ہم اگر کوئی بھی نماز ہو کھڑے ہو کر کے پڑھیں تو اچھا ہے، اور لازمی طور پر اگر عذر شرعی نہ ہو تو فرض نماز کھڑے ہو کر کے پڑھیں، کیونکہ فرض نماز بیٹھ کر کے پڑھنا بغیر کسی عذر کے جائز نہیں ہے۔ لیکن نفل نماز بغیر کسی عذر کے بیٹھ کر کے پڑھنا جائز تو ہے، لیکن اس کا ثواب کھڑے ہو کر پڑھنے والے کے مقابلے میں آدھا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ کسی عذر کے بغیر بیٹھ کر نفلی نمازیں یا سنتیں ادا کرنے سے کتنا ثواب ملتا ہے؟ آدھا ثواب ملتا ہے۔ اب یہ ہمارے اور آپ کے اوپر ہے، ہمیں آدھا چاہیے یا پورا چاہیے۔ اسی قیام کے اندر ایک اور چیز آتی ہے، قیام کس طرح کریں، ہماری قیام کی کیفیت کیا ہو، قیام کی کیفیت کیا ہو۔ ہمارے ہاں قیام بہت سارے انداز سے کیے جاتے ہیں، ویسے قیام کے تعلق سے اور صف کے تعلق سے بیان گزر چکا ہے تفصیلی طور پر کہ ہماری صفیں کیسی ہوں، کس انداز میں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہوں، ہمارے پیر دوسروں کے ساتھ کس انداز پر ملے ہوئے ہوں یا نہ ملے ہوئے ہوں، ملے ہونے سے کیا فائدہ ہے، نہ ملے ہونے سے کیا نقصان ہے، یہ ساری چیزیں گزر چکی ہیں۔ لیکن یہاں ایک چیز ہے جو اس سے پہلے نہیں ذکر کی گئی، وہ چیز قیام سے متعلق ہے، اور وہ کیا ہے؟ ہم جب قیام کریں تو ہمارے اپنے پیروں کی ساخت، دونوں قدموں کی ساخت کیا ہو، کس انداز کی ہو، اپنے پاؤں قیام کی حالت میں سیدھے اس طرح کریں، سیدھے اس طرح کریں کہ پاؤں کی انگلیاں قبلہ کی طرف ہوں، پاؤں کی انگلیاں قبلہ کی طرف ہوں۔ آپ معلوم کریں، یہاں سے نکلنے کے بعد آپ دیکھیں کہ لوگوں کی پاؤں کی انگلیوں کی ہیئت کیا ہے۔ لوگ ایک پیر شمال میں، دوسرا پیر جنوب میں جا رہا ہے، ایسے جا رہا ہے، یعنی ایسے ہے جی، ایسے رخ ہے، ایک پیر اس طرف رخ کیے ہوئے ہے اور دوسرا پیر اس طرف رخ کیے ہوئے ہے۔ ہونا کیا چاہیے؟ ہم جس طریقے سے کھڑے ہوئے ہیں قبلہ کی طرف اپنے پورے وجود کے ساتھ، چاہے آئینے قبلہ، چاہے سمت قبلہ، جہت قبلہ جی، ہمیں چاہیے کہ اپنے پیروں کو بھی کوشش کریں کہ ہمارے یہ پیر بھی سیدھے ہوں، ایسے نہ ہوں پھیلے ہوئے، بلکہ پیروں کو سیدھا کریں۔ دلیل کیا ہے؟ یہ بات اس سے پہلے نہیں گزری ہے صف کے بیان میں، کیونکہ یہ بات یہاں کی اس مرحلے کی ہے، اس مرحلے میں یہ بات کہی جانے والی تھی۔ تو اس کی دلیل ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی وہ حدیث جسے امام ابو حمید السعدی رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی ہیں، ابو حمید السعدی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت نماز سے۔ تو وہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یستقبل باطراف رجلیہ القبلہ، باطراف رجلیہ القبلہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاؤں کی انگلیاں قبلہ کی طرف سیدھا رکھتے تھے، اپنے پاؤں کی انگلیاں قبلہ کی طرف آپ سیدھا رکھتے تھے، اور نہ یہ کہ ایک پاؤں کی انگلیاں جنوب کی طرف اور دوسرے کی شمال کی طرف۔ چوتھی چیز آج کے درس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت صلات سے، اب چونکہ وہ کھڑا ہو چکا ہے، قبلہ رخ ہو چکا ہے، اس نے اپنے آپ کو مکمل طور پر سیدھا کھڑا کر دیا ہے، اب اس اور نیت بھی کر لی ہے، تو اب اس کے بعد کیا کرے گا؟
تکبیر کہے گا, نماز شروع کرے گا, ہے نا. اور نماز شروع کرنے کے لیے نیت کے بعد کیا چیز ہے؟ تکبیر ہے. اس کو کہتے ہیں تکبیر اولا, یا اسے کہتے ہیں تکبیر تحریمہ. تکبیر تحریمہ پہلی تکبیر یا تکبیر اولا. یہ تکبیر تحریمہ یا تکبیر اولا مختلف ہے ان ساری تکبیرات سے جو نماز میں آ رہی ہیں. وہ ساری تکبیرات جسے آپ کہیں گے بعد میں آئے گا معاملہ, تکبیرات انتقال ہیں. یعنی ایک رکن سے دوسرے رکن کی طرف جانے کے لیے ہم تکبیر کہیں گے, لیکن یہ تکبیر اس کا نام تکبیر اولا یا تکبیر تحریمہ اس لیے ہے کیونکہ یہ رکن ہے, اس کے بغیر نماز ہی نہیں شروع ہوتی. اس کے بغیر نماز ہی نہیں شروع ہوتی, اسی لیے یہ نماز کا ایک اہم رکن ہے. اگر اس کے بغیر نماز شروع کر دی جائے تو نماز باطل ہے. نماز پڑھ بھی لی گئی ہو تو پھر سے نماز پڑھنی پڑے گی, اس تکبیر کے ساتھ شروع کر کے پھر سے نماز پڑھنی ہوگی. اس کو تکبیر تحریمہ اس لیے کہتے ہیں کہ تکبیر تحریمہ سے پہلے قیام کی حالت میں بھی جب تک اس نے تکبیر تحریمہ نہیں کیا, بہت سارے کام ایسے تھے جو جائز تھے, وہ کر سکتا تھا, کھا بھی سکتا تھا, پی بھی سکتا تھا, بات بھی کر سکتا تھا, ادھر ادھر چہرے بھی کر سکتا تھا, بہت سارے کام کر سکتا تھا, جی لوگوں کو حکم بھی دے سکتا تھا, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ بھی ادا کر سکتا تھا. لیکن جیسے ہی اس نے کہا اللہ اکبر تکبیر تحریمہ, تو اس نے ان ساری چیزوں کو حرام قرار دے دیا. اب ایسا کوئی عمل نہیں ہو سکتا, اب ایسا کوئی عمل نہ کھا سکتا ہے, نہ بول سکتا ہے, اور نہ بات کر سکتا ہے. یہ ساری چیزیں اب کیا ہو گئیں؟ حرام ہو گئیں. یہ ساری چیزیں حرام ہو گئیں, اور نہ چل سکتا ہے بغیر کسی اس کے, بغیر کسی ضرورت کے چل بھی نہیں سکتا, حرام ہو گئیں. اسی لیے اس کو کہتے ہیں تکبیر تحریمہ. کیا کہتے ہیں؟ تکبیر تحریمہ. تکبیر تحریمہ یعنی قبلہ کی جانب منہ کر کے, جیسا کہ تفصیل گزر چکی ہے, قبلہ کی جانب منہ کر کے اللہ اکبر کہتے ہوئے رفع الیدین کرے. رفع ال یعنی تکبیر تحریمہ کے ساتھ کیا چیزیں ہیں؟ رفع الیدین بھی ہے. کیا ہے؟ رفع الیدین, دونوں ہاتھوں کو اٹھائے, دونوں ہاتھوں کو اٹھائے. اس کی تفصیل آنے والے وقتوں میں آئے گی, اور میں اسی کے ساتھ ساتھ, اسی تکبیر تحریمہ کے ساتھ ساتھ میں درس کو ختم کروں گا. پھر انشاءاللہ العزیز یہ رفع الیدین کا باب چونکہ بڑا باب ہے, جی اس کی تفصیل انشاءاللہ العزیز آنے والے درس میں تفصیل سے میں شروع کروں گا آنے والا درس. اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ صفت صلاۃ نبی یا نماز نبوی یہ بہت ہی اہم ہے, اس کا جاننا ہر کسی مسلمان کے لیے. لہذا غور سے سنیں, اور دوسرا کوئی وسیلہ ہو تو بعد میں اس کو ریپیٹ کریں. اگر آپ کو کہیں بھی شک لگے, شبہ لگے, کوئی دوسری بات بتائے جہاں سے جانے کے بعد, تو آپ اس کو پوچھیں, تاکہ آپ اور ہماری نماز نبی اللہ اور اللہ کے رسول کے کہنے کے مطابق ہو جائے. اللہ نے کہا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ, تمہارے لیے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے, اور آپ کی زندگی کا سب سے اعلیٰ نمونہ ہمیں نماز سے ملے گا, نماز سے ملے گا. اور نماز کے تعلق سے نبی نے فرمایا نماز جیسے میں پڑھتا ہوں ویسے ہی پڑھیں. تو پھر کیسے معلوم ہوگا؟ جب تک علم ہم حاصل نہیں کریں گے تو دیکھیں. تو اس کو کوشش کریں سمجھنے کے لیے. وعن علی ابن ابی طالب, یعنی قبلہ کی جانب منہ کر کے اللہ اکبر کہتے ہوئے رفع الیدین کریں. رفع الیدین کریں تکبیر تحریمہ کے ساتھ, رفع الیدین تکبیر تحریمہ کے ساتھ یعنی رفع الیدین. وعن علی عن النبی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم مفتاح الصلاۃ الطہور وتحریمها التکبیر وتحلیلها التسلیم. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے
کہ نماز کی چابی وضو ہے، کیونکہ اس چابی کے بغیر تالا نماز کا نہیں کھل سکتا، نماز کا تالا نہیں کھل سکتا۔ لہذا سب سے پہلے وضو کرنا پڑے گا، اور جیسا کہ بتایا گیا وضو نماز کے لیے شرط ہے، اور وضو بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا وضو، جیسا وضو۔ پھر فرمایا وَتَحْرِيمُهَا التَّكْبِيرُ، اور بہت ساری چیزیں ہیں جو تکبیر تحریمہ سے پہلے حلال تھیں انہیں حرام کرنے والی کون سی چیز ہے؟ تکبیر ہے، یعنی تکبیر تحریمہ، تکبیر تحریمہ۔ وَتَحْلِيلُهَا التَّسْلِيلُ، تسلیم، اور جن چیزوں کو تکبیر تحریمہ نے جو چیزیں کی اس سے پہلے حلال تھیں انہیں حرام کر دیا تھا، انہیں حلال کرنے والی کیا چیز ہے؟ سلام کرنا، سلام کرنا، یعنی سلام پھیر دینا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اب جب بندے نے سلام پھیر دیا تو اس کے لیے جائز ہے کوئی بھی کام کرے جو شریعت میں جائز ہو، اس کو اب کر سکتا ہے، کہیں بھی جائے جا سکتا ہے جی، کیونکہ سنت پڑھنا اور نماز کے فوراً بعد تحلیلات اور تکبیرات کہنا فوری طور پر واجب اور فرض نہیں ہے، چلتے پھرتے بھی کر سکتا ہے، بعد میں بھی کر سکتا ہے جی۔ سنتیں بھی مسجد میں کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ سنتیں افضل ہیں کہ انہیں گھر میں پڑھا جائے، سنتیں افضل ہیں کہ انہیں گھر میں پڑھا جائے، اور یاد رکھیں بلکہ سنتوں کو گھر میں پڑھنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے مسجد کے مقابلے میں، مسجد کے مقابلے میں اگر سنتیں گھر میں پڑھی جائیں تو گھر میں پڑھنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ فرض نماز مسجد میں پڑھنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے جماعت کے ساتھ، اور نفل نمازیں، سنتیں، کوئی بھی سنت ہو گھر میں پڑھنے سے زیادہ ثواب ملتا ہے۔ اس روایت کو جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے سنن ابی داؤد اور میں، اور امام ترمذی نے اپنے جامع کے اندر، ابو داؤد نے اپنے سنن کے اندر، امام ترمذی نے اپنے جامع کے اندر ذکر کیا۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس انسان سے جو نماز غلط پڑھ رہا تھا، پھر جب اس نے مطالبہ کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری اور مسلم کی اس حدیث میں جس کے راوی ابو ہریرہ، جس کا تذکرہ ہوا تھا اس سے پہلے آپ نے فرمایا تھا اذا قمت الى الصلاه فاسبغ الوضوء اذا قمت الى الصلاه فكبر، جب تو نماز کے لیے کھڑا ہو تو تکبیر کا، جب تو نماز کے لیے کھڑا ہو تو کیا کرے؟ تکبیر کہے، یعنی اس باغ وضو کرے، استقبال قبلہ کرے اور پھر تکبیر کہے۔ اللہ کی جناب میں دعا ہے رب کریم ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا فرما دے، آمین، اپنی کتاب کی محبت پیدا فرما دے، اس کے پڑھنے، اس کے سمجھنے اور اس کے اصولوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنے نبی سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت پیدا فرما دے، ہمارے سارے عملوں کو نبی اکرم سید ولد آدم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوے کے مطابق بنا دے اور اسے قبول فرما۔ اے اللہ ہم میں سے یا ہمارے والدین میں سے، عزیز و قارب میں سے یا عام مسلمانوں میں سے اگر کوئی غلط راستے پر ہے اسے صحیح راستے پر لگا دے، اگر کوئی مریض ہے اسے صحت سے نواز دے، اگر کوئی فوت ہو گیا اس کی مغفرت فرما، اس کے گناہوں کو معاف فرما، اس کی نیکیوں کو قبول فرما اور اسے جنت میں جانے کا مستحق بنا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، جزاکم اللہ خیرا واحسن الجزا۔ کسی کے پاس کوئی سوال ہے تو کر سکتا ہے، کسی تعلق سے بھی ایک دو سوال لے لیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب امام بیٹھ کر کے پڑھائے تو تم بھی بیٹھ کر کے پڑھو، جب امام کھڑے ہو کر کے پڑھائے تو تم بھی کھڑے ہو کر کے پڑھو۔ بات سمجھ میں آئی؟ فرض نماز اگر کوئی قرآن پاک دیکھ کر پڑھ، فرض نماز نہیں، نفل نماز، فرض نماز میں جائز نہیں ہے،
نفل نماز یعنی تراویح کی نماز ہے یا اس قسم کی کوئی نماز ہے اور بندہ امام ہے اور قرآن اسے اتنا یاد نہیں ہے، تو اگر اہل علم نے، جیسے کہ بعض روایتوں میں آتا ہے ام ورقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت ام المؤمنین عائشہ کا امام، یہ بعض لوگوں کے تعلق سے یہ چیزیں موجود ہیں، تو اگر ضرورت پڑ جائے تو قرآن لے کر کے پڑھ سکتا ہے، لیکن کس میں؟ نفلی نمازوں میں، نفلی نمازوں میں، فرض نماز میں نہیں، فرض نماز میں نہیں. فرض نماز میں نہیں. کسی کے پاس کوئی اور چیز ہے؟ شکراً لکم. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو دین سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق بخشے. آمین. السلام علیکم.